वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, कभी कभी किस्मत इंसान को एक ऐसा इशारा देती है जिसे अगर वक्त पर समझ लिया जाए तो ज़िंदगी बदल ही जाती है। और अब आसमानों पर एक ऐसी ही बड़ी और ताकतवर तब्दीली होने जा रही है जो कन्या राशि विरगो यानी बुर्ज सुंबला वालों के लिए खुशियों, कामयाबियों और हैरानकुन मौके का दरवाज़ा खोल सकती है। 2 जून साल 2026 ये सिर्फ एक तारीख नहीं बल्कि एक ऐसा मोड़ है जहां से बहुत से लोगों की किस्मत नई करवट ले सकती है, क्योंकि पूरे 12 साल बाद मुश्तरी अपनी सबसे ताकतवर और आला राशि बुर्ज सरतान में दाखिल होने जा रहा है। और इस लम्हे बन रहा है नहायत नायाब, खुशकिस्मत और ताकतवर हंस राज योग। इल्म नजुम की दुनिया में कहा जाता है कि जब ये योग बनता है तो कुछ लोगों की सोही किस्मत जाग उठती है, बंद रास्ते खुलने लगते हैं और बरसों की रुकी हुई कामयाबियां अचानक इंसान के कदम चूमने लगती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि विरगोज वालों के लिए वाकई अब वो वक्त आने वाला है जिसका वो बरसों से इंतज़ार कर रहे थे। क्या आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी खुशखबरी दाखिल होने वाली है जो सब कुछ बदल दे? क्या दौलत, मोहब्बत, नौकरी, कारोबार या शादी के मामलात में अब किस्मत आपका साथ देने वाली है? और क्या वो लोग जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ मुश्किलात, रुकावटें और इंतज़ार देखा, अब अचानक सुकून और कामयाबी हासिल कर सकते हैं? दोस्तों, इस गोचर का असर सिर्फ एक शोबे तक महदूद नहीं रहेगा। बहुत से विरगोज़ ऐसे होंगे जिन्हें माली फ़ायदा मिल सकता है, रुकी हुई रकम वापस मिल सकती है, नई नौकरी या कारोबार में तरक्की के रास्ते खुल सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये वक्त मोहब्बत और शादी के हवाले से इंतहाई ख़ास साबित हो सकता है, जबकि कुछ अफराद की ज़िंदगी में ऐसे मौके होने के इशारे हैं जो इनके मुस्तकबिल को हमेशा के लिए बदल सकते हैं। और हैरानकुन बात यह है कि कुछ विरगोज़ वालों की समाज में इज़्ज़त, शोहरत और पहचान पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ सकती है। मेरे प्यारे दोस्तों, हर ताकतवर योग अपने साथ कुछ छुपे हुए राज भी लाता है। कुछ लोग इस सुनहरी वक्त से भरपूर फ़ायदा उठाएंगे, जबकि कुछ लोग सिर्फ एक छोटी सी गलती की वजह से इस खुशियों को अपने हाथों से खो भी सकते हैं। आखिर वो कौन सी बातें हैं जिनसे आपको बचना होगा? कौन से दिन आपके लिए सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत साबित होंगे? और वो कौन सी ख़ास निशानी है जो बताएगी कि किस्मत वाकई आपके हक़ में बदलना शुरू हो चुकी है? ये सब कुछ आज की वीडियो में हम तफसील के साथ जानेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आने वाले चंद महीने आपकी ज़िंदगी के सबसे अहम और यादगार महीने साबित हो जाएं। सबसे पहले हम बात करेंगे कैरियर और नौकरी के मामलात की। तो दोस्तों, विरगोज़ के लिए ख़ास तौर पर यह वक्त मजबूत नज़र आ रहा है। बहुत से लोग जो काफ़ी अरसे से अपनी मेहनत का सिला नहीं पा रहे थे, अब उनकी किस्मत अचानक करवट ले सकती है। जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, उनके लिए प्रमोशन और इंक्रीमेंट के बहुत मजबूत इम्कानात बन रहे हैं। कई अफराद को अपने सीनियर्स की तरफ से तारीफ़, इज़्ज़त और नई जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं। और दोस्तों, एक बात याद रखें, जब मुश्तरी अपने ही बुर्ज में आता है तो इंसान की सिर्फ मेहनत नहीं बल्कि उसकी किस्मत भी उसका साथ देना शुरू कर देती है। यही वजह है कि जिन लोगों की फ़ाइलें काफ़ी अरसे से रुकी हुई थीं या जिन्हें बार बार इंटरव्यू में नाकामी मिल रही थी, उनके लिए अब अचानक रास्ते खुल सकते हैं। कुछ विरगोज़ ऐसे भी होंगे जिन्हें बैरून मुल्क नौकरी या किसी बड़ी कंपनी से ऑफ़र मिलने के इशारे हैं। और हैरत की बात यह है कि कुछ लोगों के लिए ये वक्त इतना खुशकिस्मत साबित हो सकता है कि वो नई गाड़ी, नया फ्लैट या अपना ज़ाती घर ख़रीदने की प्लानिंग भी शुरू कर सकते हैं। मेरे दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि इंसान मुसलसल मेहनत करता रहता है, लेकिन कामयाबी उससे चंद कदम दूर रहती है। मगर ये गोचर इस बात का इशारा दे रहा है कि अब किस्मत आपकी मेहनत को ज़ाया नहीं होने देगी। जिन लोगों ने पिछले चंद साल माली दबाव, कर्ज़ या रुकी हुई आमदनी की वजह से परेशानी देखी, उनके लिए अब हालात बेहतर होने के इम्कानात हैं। आमदनी में इजाफ़ा हो सकता है और सबसे अहम बात यह है कि इनकम सोर्सेज भी पैदा हो सकते हैं। कुछ लोगों को साइड बिजनेस, ऑनलाइन काम या किसी पार्टनरशिप से अचानक फ़ायदा मिल सकता है। अगर आपने कहीं इन्वेस्टमेंट की हुई है, जैसे ज़मीन, प्रॉपर्टी, कारोबार या किसी और जगह पैसा लगाया हुआ है, तो उससे अच्छा मुनाफा मिलने के इम्कानात बन रहे हैं। और दोस्तों, यहाँ एक बात अहम भी है कि मुश्तरी का असर इंसान को सिर्फ पैसा नहीं देता बल्कि माली सुकून भी देता है। यानी वो लोग जो हर वक्त पैसों की टेंशन में रहते थे, उन्हें अब आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिल सकता है। अब अगर
اگر طالب علم اور تعلیم کے شعبے کی بات کریں تو یہ وقت ویرگوز کے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی بہت خاص ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر وہ طلبہ جو ہائر اسٹڈیز، یونیورسٹی ایڈمیشن یا کمپیٹیٹیو ایگزامز کی تیاری کر رہے ہیں۔ ان کی محنت رنگ لا سکتی ہے۔ دوستو، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ انسان پوری محنت کرتا ہے لیکن آخری وقت میں کامیابی اس کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے، مگر مشتری کا یہ طاقتور اثر اس بار قسمت کو آپ کے حق میں کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جن طلباء کا فوکس بار بار خراب ہو جاتا تھا، ان کی کنسنٹریشن بہتر ہو سکتی ہے، اور وہ طلباء جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کا خواب دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے بھی خوشخبری کے اشارے موجود ہیں۔ کچھ لوگوں کو اسکالرشپس، اچھی یونیورسٹی یا کسی بڑے موقع کا انتظار ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ ورگوز، اب بات کرتے ہیں خاندانی زندگی اور رشتوں کی۔ مشتری جب اپنی طاقتور پوزیشن میں آتا ہے تو گھر کے ماحول میں بھی سکون اور خوشیاں بڑھنے لگتی ہیں۔ ورگوز کے لیے یہ وقت خاندان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ گھر میں اگر کافی عرصے سے لڑائیاں، غلط فہمیاں یا فاصلے پیدا ہو رہے تھے تو اب آہستہ آہستہ حالات بہتر ہونے کے امکانات ہیں۔ کچھ لوگوں کے گھر میں شادی، منگنی یا کسی خوشخبری کی آواز سنائی دے سکتی ہے۔ اور دوستو، بعض اوقات قسمت انسان کو دولت سے پہلے ذہنی سکون دیتی ہے، کیونکہ اصل خوشی سکون میں ہی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس دوران کئی لوگ پہلے سے زیادہ ایموشنلی اسٹیبل محسوس کر سکتے ہیں۔ البتہ صحت کے معاملے میں تھوڑی سی احتیاط ضروری ہے۔ اگرچہ کوئی بڑا مسئلہ نظر نہیں آتا، لیکن پھر بھی لاپرواہی نقصان دے سکتی ہے۔ خاص طور پر کھانے پینے، نیند اور سٹریس کے معاملے میں کیئرفل رہنے کی ضرورت ہوگی۔ کچھ لوگوں کو معدے، وزن، تھکن یا جسمانی کمزوری جیسے چھوٹے موٹے مسائل محسوس ہو سکتے ہیں، مگر وقت پر احتیاط کرنے سے یہ مسائل جلد قابو میں آ سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، یاد رکھیں، جب قسمت اچھا وقت دیتی ہے تو انسان کو اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ وہ آنے والی خوشیوں کو پوری توانائی کے ساتھ انجوائے کر سکے۔ اور اب ہم سب سے اہم بات کرتے ہیں کہ یہ وقت ورگوز کے لیے صرف کامیابی کا نہیں بلکہ خود پر یقین واپس آنے کا وقت بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پچھلے سالوں میں صرف انتظار، رکاوٹیں اور مایوسیاں دیکھیں، لیکن اب آسمان کے بدلتے ہوئے اشارے یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید آپ کی زندگی کا سنہری باب شروع ہونے والا ہے۔ میرے پیارے دوستو، آخر میں ایک اہم بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، نجومی علم، راشیاں، بروج اور سیاروں کی چال انسان کو صرف ایک رہنمائی دیتی ہیں، راستہ دکھاتی ہیں، لیکن انسان کی اصل کامیابی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا، عبادت اور نیک اعمال میں ہوتی ہے۔ اگر قسمت کا دروازہ کھل بھی جائے لیکن انسان اپنے رب سے دور ہو جائے تو سکون پھر بھی ادھورا رہتا ہے۔ اس لیے آنے والے اس اچھے وقت میں اللہ تعالیٰ کا شکر ضرور ادا کریں، اپنی نمازوں کی پابندی کریں، والدین کی عزت کریں اور خاص طور پر غریبوں، یتیموں اور ضرورت مند لوگوں کی مدد ضرور کریں۔ یاد رکھیں ورگوز، صدقہ صرف مال کم نہیں کرتا بلکہ آنے والی بہت سی مصیبتوں کو بھی ٹال دیتا ہے، اور کئی بار ایک چھوٹی سی دعا، ایک نیکی یا کسی مجبور انسان کی مدد انسان کی بند قسمت کو بھی کھول دیتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ وقت آپ کی زندگی میں برکت، سکون اور خوشیاں لے کے آئے تو اپنے دل کو صاف رکھیں، حسد اور نفرت سے بچیں اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھیں، کیونکہ اصل طاقت نہ ستاروں میں ہے نہ قسمت میں، اصل طاقت صرف اللہ رب العزت کے حکم میں ہے۔ تو آئیے دوستو، ویڈیو کے اختتام پر اپنے رب کے حضور ایک خوبصورت دعا کرتے ہیں۔ یا رب کریم، جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اس کی زندگی سے ہر پریشانی، ہر رکاوٹ اور ہر غم کو دور فرما۔ یا رب العالمین، جن لوگوں کے دل ٹوٹ چکے ہیں انہیں سکون عطا فرما، جن کے رزق میں بندش ہے ان کے رزق کھول دے، جو لوگ بیماری، قرض، بے سکونی یا مایوسی میں مبتلا ہیں انہیں اپنی رحمت سے شفا اور آسانی عطا فرما۔ یا اللہ پاک، ورگوز کے تمام لوگوں کی زندگی میں خیر و برکت، کامیابیاں اور خوشیاں نصیب فرما، ان کے گھروں میں محبت پیدا فرما، ان کے رشتوں میں آسانیاں پیدا فرما اور ان کی ہر جائز خواہش کو پورا فرما۔ یا رب، جو نوجوان نوکری کی تلاش میں ہیں انہیں بہترین روزگار عطا فرما، جو طلباء کامیابی کے لیے محنتیں کر رہے ہیں انہیں امتحانات میں کامیابی عطا فرما، جو لوگ اپنے نصیب کے بدلنے کا انتظار کر رہے ہیں ان کی قسمت کو اپنی رحمت سے روشن فرما۔ یا اللہ، ہمیں اپنی عبادت کی توفیق دے، 5 وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا اور ہمارے دلوں کو سکون اور ایمان کی روشنی عطا فرما۔
ہمیں غرور، حسد، نفرت اور برے ارادوں سے بچا اور ہمیشہ سچائی اور نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا ارحم الراحمین۔ جو بھی یہ دعا دل سے مانگ رہا ہے اس کی جھولی خوشیوں سے بھر دے، اس کے گھر میں رحمت نازل فرما اور اس کی آنے والی زندگی کو پہلے سے زیادہ خوبصورت بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے پیارے ورگوز، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اپنے دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا تاکہ یہ معلومات ان تک بھی پہنچ سکیں۔ اور اگر آپ ایسے ہی دلچسپ، تفصیلی اور دل کو چھو لینے والی نجومی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو لازمی دبا دیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔